بلوچ صاحب کل سورہ کوثر نہیں پڑھ سکے صحیح طرح. ہاں یہ میں نہیں پڑھا. لیاقت بلوچ صاحب کو سورہ کوثر نہیں پڑھنے آئی اور علماء کرام نے جو وہاں پہ موجود تھے انتہائی تنقید کی شدید کی. بریک پہ جاتے ہوئے میں بتا دوں کہ جس کو بھی سورہ